नाज़रीन आदाब 17 अप्रैल 2023 मुताबिक 25 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मूसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। माफिया से सियासतदा बने अतीक अहमद और उनके भाई अशरफ अहमद को इतवार की शाम को प्रयागराज के कसारी मसारी कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। उन दोनों की नमाज जनाजा में कई करीबी लोगों ने शिरकत की। दोनों की लाशों का पोस्टमार्टम प्रयागराज के एक अस्पताल में किया गया, जहां से उन दोनों की लाशें कसारी मसारी कब्रिस्तान ले जाई गईं। वहीं अदालत ने अतीक अहमद और उसके भाई को गोली मारने के इल्जाम में लवलेश तिवारी, सनी सिंह और अरुण मौर्य को 14 दिन की अदालती हिरासत में भेज दिया है। पुलिस ने बताया कि तीनों मुल्जिमान के खिलाफ ताज़ीरात हिंद की दफ़ा 302 और दफ़ा 307 के अलावा आर्म्स एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। मामले की जांच के लिए उत्तर प्रदेश हुकूमत ने इतवार को 3 रुकनी जुडिशियल कमीशन की तश्कील दी है। तर्जुमान ने बताया कि वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ की हिदायत पर महकमा दाखिला ने इस हवाले से ऑर्डर जारी कर दिया है। कमीशन की तश्कील कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट 1952 के तहत की गई है। ऑर्डर के मुताबिक कमीशन की क़यादत इलाहाबाद हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज जस्टिस अरविंद कुमार त्रिपाठी करेंगे, जबकि साबिक डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस सुभेश कुमार सिंह और रिटायर्ड जज ब्रजेश कुमार सोनी को कमीशन का रुकन नामजद किया गया है। तर्जुमान ने बताया कि कमीशन अपनी जांच रिपोर्ट 2 महीनों में रियासती हुकूमत को सौंपेगा। वहीं यूपी हुकूमत ने इस बारे में वजारत दाखिला को रिपोर्ट पेश की है। एबीपी न्यूज़ के मुताबिक इस दौरान महकमा दाखिला के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी संजय प्रसाद और सीएम योगी आदित्यनाथ के दरमियान मीटिंग भी हुई है। वजारत दाखिला को पेश की गई रिपोर्ट की तफसीलात वाज़े नहीं की गई हैं। अगर ज़राए पर यकीन किया जाए तो रिपोर्ट में वाक़े की नौयत के साथ साथ यूपी हुकूमत के इक़दामात की भी तफसील दी गई है। इस पूरे वाक़े को लेकर अपोजिशन लीडरों ने हुकूमत की सख्त अल्फाज में तनकीद की है। बीएसपी सरबराह मायावती ने कहा कि यह कत्ल उमेश पाल के घिनौने कत्ल की तरह ही है। यूपी हुकूमत के निज़ाम कानून और इसके तरीक़ेकार पर बहुत से संगीन सवालात उठाता है। कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी का भी बयान आया है। उन्होंने कहा कि हमारे मुल्क का कानून आईन में लिखा हुआ है और यह कानून सबसे अहम है। मुजरिमों को सख्त तरीन सज़ा मिलनी चाहिए, लेकिन यह मुल्की कानून के तहत होना चाहिए। किसी सियासी मकसद के लिए कानून की हुक्मरानी और अदालती अमल से खेलना या उसकी खिलाफ वर्जी करना हमारी जमहूरियत के लिए दुरुस्त नहीं है। कांग्रेस के सीनियर लीडर और राजस्थान के वजीर आला अशोक गहलोत ने कहा कि मुल्क देख रहा है कि उत्तर प्रदेश में क्या हो रहा है। कानून की हुक्मरानी ना हो तो ये वाकयात किसी के साथ भी हो सकते हैं। यूपी में जो हुआ वो आसान है, लेकिन अमन व अमान बरकरार रखना मुश्किल है। राष्ट्रीय लोकदल लीडर जुनैद चौधरी ने कहा कि किसी की भी हमदर्दी अतीक के साथ नहीं है, लेकिन इंसानियत की नज़र से देखा जाए तो किसी का भी इस तरह कत्ल होना ठीक नहीं। मरकजी तफ्तीशी ब्यूरो यानी सीबीआई ने इतवार को दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल से मुबैना एक्साइज पॉलिसी घोटाले के सिलसिले में 9 घंटे से ज्यादा पूछताछ की। सीबीआई के सीनियर अफसरान की टीम ने उनका बयान रिकॉर्ड किया। इस मामले में सीबीआई ने चार्जशीट दाखिल कर दी है और अब वो सप्लीमेंट्री चार्जशीट दाखिल करने की तैयारी कर रही है। दिल्ली के उस वक्त के नए वजीर आला मनीष सिसोदिया को इस मामले में सीबीआई और ईडी ने गिरफ्तार किया था और फिलहाल वो सलाखों के पीछे है। दिल्ली पुलिस ने किसी भी परेशानी से बचने के लिए सीबीआई हेडक्वार्टर और उसके आसपास दफा 144 नाफिज कर दी थी और 1305 आम आदमी पार्टी कारकुनान को हिरासत में ले लिया था। पूछताछ के बाद मीडिया से बात करते हुए अरविंद केजरीवाल ने कहा कि पूरे एहतराम के साथ सीबीआई ने मुझसे सवालात पूछे, मैंने उनके पूछे गए तमाम सवालात के जवाबात दिए। मुबैना शराब घोटाला झूठ है। दिल्ली के वजीर आला ने कहा कि हम जुल्म और इस्तेबदाद के खिलाफ अवाम की आवाज और उम्मीदवार बनकर आखिरी सांस तक लड़ते रहेंगे। ममनुआ दहशतगर्द तंजीम अलकायदा के रुकन होने और हिंदुस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाइयां अंजाम देने जैसे संगीन इल्जामात का सामना कर रहे मोहम्मद शकील और मोहम्मद मुस्तकीम की गुज़िश्ता शब लखनऊ डिस्ट्रिक्ट जेल से रिहाई अमल में आ गई। जेल से रिहा होने के बाद मुल्ज़िमीन ने जमीयतुल उलमा हिंद कानूनी इमदाद कमेटी की जानिब से उनके मुकदमे की पैरवी करने वाले एडवोकेट मुजाहिद अहमद, फुरकान पठान और मोहम्मद सैफ से मुलाकात की और उनका शुक्रिया अदा किया। ख्याल रहे कि गुज़िश्ता दिनों लखनऊ हाई कोर्ट की 2 रुकनी बेंच के जस्टिस अताउर रहमान मसूदी और जस्टिस प्रकाश शुक्ला ने दोनों मुल्जिमान को मशरूत जमानत पर रिहा किए जाने का हुक्म जारी किया था। सूडान की फौज ने मुल्क पर दोबारा कंट्रोल हासिल करने के लिए दारुल हुकूमत के करीब पैरा मिलिट्री फोर्स के अड्डे पर फिजाई हमले किए, जिसमें झड़पों के बाद मुतादिद जंगजू और कम अज कम 56 शहरी हलाक हो गए। सूडान में फौज और पैरा मिलिट्री रैपिड सपोर्ट फोर्सेस के दरमियान इख्तिदार पर गिरफ्त के लिए रस्साकशी चल रही है, क्योंकि सियासी धड़े 2021 की फौजी बगावत के बाद अबूरी हुकूमत बनाने के लिए बातचीत
چیت کر رہے ہیں۔ سوڈان کے دارالحکومت خرطوم میں فوج اور نیم فوجی دستوں کے درمیان جھڑپ کے دوران ایک ہندوستانی شہری کو گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا ہے۔ وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے اتوار کو ہندوستانی شہری کی موت پر رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستانی سفارت خانہ مہلوک کے خاندان کو مدد فراہم کرنے کی تمام کوششیں کر رہا ہے۔ سابق صحافی اور سماجی کارکن پروفیسر رمیش دیکشت کی اہلیہ وندنا مشرا نے دارالحکومت میں میئر کے انتخاب میں مضبوط دعوے کے ساتھ اپنا پرچہ نامزدگی داخل کیا۔ وہی وندنا مشرا کی نامزدگی کے بعد بھی دیر شام تک بی جے پی میں امیدواروں اور کانگریس میں اس بات پر بحث جاری تھی کہ کس امیدوار کو میدان میں اتارا جائے جو ایس پی امیدوار کو مقابلہ دے سکے۔ وندنا مشرا نے آج سابق وزیر ابھیشیک مشرا سمیت سینئر لیڈروں کی موجودگی میں اپنا پرچہ نامزدگی داخل کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ 1857 کے غدر کے دوران ولیم رسل نے لکھنؤ کو لندن، فرانس سمیت کئی ممالک کے شہروں سے بہتر قرار دیا تھا، لیکن بی جے پی آج لکھنؤ کی حالت خراب کر رہی ہے۔ میری اولین ترجیح لکھنؤ کو اسی پرانے لہجے میں لوٹانا ہوگی۔ اس میئر کے انتخاب میں ان کا مقصد یہ ہوگا کہ لکھنؤ میونسپل کارپوریشن کو خواتین اور طالبات کے لیے کس طرح زیادہ سے زیادہ محفوظ بنایا جا سکے۔ سماجوادی پارٹی کے جنرل سیکریٹری پروفیسر رام گوپال یادو نے اتر پردیش کے پریاگ راج میں پولیس حراست میں مارے گئے عتیق اور اشرف کے قتل کو منظم سازش قرار دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کے بیان کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ ایوان میں بول چکے ہیں کہ مٹی میں ملا دیں گے، اس لیے عتیق کو مارنے والے لوگوں کا کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو کچھ اتر پردیش میں ہو رہا ہے ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا، یہ جمہوریت کے خاتمے والا راستہ ہے۔ ایس پی نے بلدیاتی انتخابات کے لیے امیدواروں کا اعلان کرتے ہوئے علاقائی اور ذات پات کے مساوات کو حل کرنے کی پوری کوشش کی ہے۔ یہ پیغام دینے کی کوشش کی ہے کہ پارٹی تمام ذاتوں اور مذاہب کے لوگوں کو ساتھ لے کر چلنے کے لیے تیار ہے۔ پارٹی کی طرف سے اب تک اعلان کردہ میئر کے امیدواروں میں 4 برہمن، 2 مسلمان، کائس، دلت، 1 ویشیہ، گرجر، نشاد کرمی اور شتریہ شامل ہیں۔ آپ کو بتا دیں وندنا مشرا کو لکھنؤ میں میئر امیدوار بنا کر پارٹی نے نہ صرف ذات پات کی مساوات پیدا کی ہے بلکہ اعلیٰ تعلیم یافتہ سماج کو جوڑنے کی بھی کوشش کی ہے۔ مولانا سید محمد رابع حسن ندوی کے سانحہ ارتحال پر سینئر کانگریسی رہنما چچا امیر حیدر ایڈوکیٹ نے گہرے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مولانا کا انتقال ایک فرد واحد کا انتقال نہیں بلکہ اسلامی دنیا اور انسانیت کا ناقابل تلافی نقصان ہے۔ ان کی جگہ جو خالی ہوئی ہے اس کا پر ہونا امر محال ہے۔ اس کے علاوہ انڈین مسلم ویلفیئر ایسوسی ایشن اور انڈین نیشنل لیگ کے زیر اہتمام بھی تعزیتی نشستوں کا انعقاد عمل میں آیا۔ ڈاکٹر آفتاب اختر کے انتقال پر جرمنی سے عارف نقوی نے ایک تعزیتی بیان جاری کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر آفتاب اختر اردو زبان و ادب کا ایک بہترین درخشاں چراغ تھے جن کی کمی عرصے تک محسوس کی جائے گی۔ وہ لکھنؤ یونیورسٹی میں ہمارے شعبے کے ہونہار اور حل دل عزیز طالب علم ہی نہیں بلکہ میرے دوستوں کے اس گروپ میں شامل تھے جن کے ساتھ مل کر ہم کامیابی سے ڈرامے کھیلتے تھے۔ خدا ان کو جنت نصیب کرے اور ان کی دختر اور دیگر سبھی رشتہ داروں کو صبر کی قوت عطا کرے۔ عالمی یوم قدس کی مناسبت سے آج مدرسۃ الزہرا واقع امام باڑہ غفران باب میں انتفاضہ قدس اور استعمار کا توسیع پسندانہ نظام کے موضوع پر 2 لیکچرز کا اہتمام کیا گیا۔ پہلے لیکچر پر مولانا منہال زیدی نے طالبات کو خطاب کیا جبکہ دوسرے لیکچر میں مولانا غلام رضا رضوی نے اظہار خیال کیا۔ تقاریر کے دوران مدرسے کی طالبات نے اسرائیل مرد آباد، امریکہ مرد آباد کے نعرے لگائے، ساتھ ہی فلسطینی مظلوموں کی حمایت میں صدائیں بلند کی گئیں۔ مجلس علماء ہند نے اس پروگرام کے انعقاد میں تعاون پیش کیا۔ مسرور ایجوکیشنل سوسائٹی کے زیر اہتمام سینٹ روز پبلک اسکول گڑھئی پیر خاں ٹھاکر گنج میں ہر سال کی طرح اس سال بھی چھوٹے بچوں کے روزے کشائی کا اہتمام کیا گیا جس میں حنین حسن خان، عالمہ ام کلثوم، محمد فرحان، ایان خان، منتشا انصاری، حاجرہ پروین، ثانیہ بانو اور سمیرہ بانو نے پہلی بار روزہ رکھا جو درجے 3 سے 6 کے طالب علم ہیں۔ اودنامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق کیملا ہیرس سے بات چیت کرتے ہوئے پولینڈ کے وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ان کا ملک یورپ کی طاقتور ترین فوج تشکیل دینا چاہتا ہے اور اسی لیے ہم دنیا کی انتہائی ترقی یافتہ دفاعی صنعتوں کے مالک امریکہ کے ساتھ تعاون کرنا چاہتے ہیں۔ امریکہ کی نائب صدر کملا ہیرس نے اس موقع پر پولینڈ کی حمایت کی یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ وارسا ہمارا ایک قابل قدر اتحادی، شریک اور دوست ملک ہے۔ دوسری جانب امریکہ میں روس کے سفیر آناتولی انتونوف نے خبردار کیا ہے کہ یوکرین کو جدید ترین امریکی ہتھیاروں کے فراہمی سے جنگ مزید طول پکڑے گی اور ہلاکتوں میں اضافہ ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکہ کے جنگی بجٹ کے تازہ اعداد و شمار سے ہتھیاروں کی پیداوار میں اضافے اور یوکرین کی بوسیدہ جنگی مشینری کو فعال بنانے کے لیے اربوں ڈالر سرمایہ کاری کی نشاندہی ہوتی ہے۔
مشرقی یوکرین کے ایک شہر میں فلیٹوں کے ایک بلاک پر روسی حملے میں ہلاکتوں کی تعداد بڑھ کر 11 ہو گئی ہے۔ ڈان اخبار میں شائع رپورٹ کے مطابق سلوویانسک مشرقی ڈونیٹسک کے ایک حصے میں واقع ہے جو یوکرین کے زیر انتظام ہے۔ کیف کے مطابق یہاں 7 میزائلوں سے حملہ کیا گیا جس نے 5 عمارتوں، 5 گھروں، ایک اسکول اور ایک انتظامی عمارت کو نشانہ بنایا تھا۔ حماس کے سربراہ اسماعیل ہنیہ نے کہا ہے کہ فلسطین علاقائی سطح اور بین الاقوامی سطح پر حماس نے 3 الگ الگ حکمت عملی اپنائی ہوئی ہے۔ انہوں نے فلسطین میں مسلسل فوجی تیاری، علاقائی سطح پر حقیقی اتحاد اور بین الاقوامی سطح پر عرب اور اسلامی دنیا کے ساتھ تعاون اور مشاورت میں فروغ کو مذکورہ پالیسی کا اہم ترین حصہ قرار دیا ہے۔ اسماعیل ہنیہ نے کہا کہ نئی نسلیں فلسطین کے اندر ہوں یا باہر اپنا حق واپس لینے کے لیے پرعزم ہیں۔ چین کے وزیر خارجہ کنگ این نے کہا ہے کہ ان کا ملک خواتین کے حقوق پر افغانستان میں طالبان حکومت کی حالیہ پالیسیوں کے اثرات کے بارے میں فکر مند ہے۔ چینی وزیر خارجہ کا یہ تبصرہ ازبیکستان کے سمرقند میں ہونے والے ایک علاقائی سربراہی اجلاس میں سامنے آیا ہے اور قدامت پسند طالبان کے عہدیداروں کی جانب سے خواتین کو اقوام متحدہ کے لیے کام کرنے سے روکنے کے فیصلے کے بعد آیا ہے۔ طالبان حکام کے اس حکم نے بین الاقوامی سطح پر غصے کو جنم دے دیا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔